آمین کے ایمان میں برکت دے، آمین میں برکت دے، آمین ان کے ارزاق میں وسعت اور برکت، آمین یا رب، ان کے اعمال اور احمال و احوال میں برکت دے، اخلاق میں برکت دے، دنیا اور آخرت کی تمام نعمتیں اور برکتیں اور سعادتیں، آمین یا رب. اور تحریک منہج القرآن کے تمام رفقاء اراکین اور وابستگان اور کارکنان شرق سے غرب تک اور شمال سے جنوب تک، پاکستان کے اندر، یورپ میں، امریکہ میں، نارتھ امریکہ میں، افریقہ میں، وسط ایشیا میں، مشرق وسطیٰ میں، دنیا کے جس بھی خطے میں، تمام رفقاء اراکین وابستگان، تنظیمات، عورتیں، مرد، بچے، بچیاں، طلبا، طالبات، محبین، متعلقین، میرے مولا سب پہ اپنی رحمتوں کی بارش فرما، آمین، سب پہ اپنا کرم فرما، آمین، سب پہ اپنی انوار و تجلیات کی بارش فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، سب پہ اپنی رحمتیں فرما، سب کے رزق میں وسعت و برکت دے، سب کے عمل میں برکت دے، سب کے ایمان میں برکت دے، سب کی اولادوں اور نسلوں کی خیر و ایمان اور تیری اطاعت اور تقوی اور پرہیزگاری میں رہے، تیرے مخلص و طاعت گزار بندے رہے، آقا علیہ السلام کے سچے عاشق اور غلام رہے، ان کے ایمان کی ہمیشہ حفاظت ہو، ان کے اعمال و احوال کی حفاظت ہو، ان کے تقوی کی حفاظت ہو، ان کے لیے ہر خیر مقدر ہو اور ہر شر سے محفوظ رہے. تمام اہل پاکستان اور تمام اہل اسلام جتنے بھی آقا علیہ السلام کے کلمہ کو، حضور علیہ السلام کے غلام ہیں، وہ دنیا کے جس خطے میں رہتے ہیں میرے مولا، جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، جس قریہ اور جس گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں، آقا علیہ السلام کے عاشق، آقا علیہ السلام کے غلام، حضور علیہ السلام کے امتی، حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والے، سب کی خیر، آمین یا رب، سب پہ کرم فرما، سب کی حاجات پوری فرما، آمین یا رب، سب کی مشکلات کو آسان فرما، آمین یا رب، سب کے ارزاق میں وسعت دے، سب کی پریشانیاں تنگیاں دور فرما، آمین، سب کو خیر مقدر فرما، سب کو ہر شر سے محفوظ و مامون فرما، آمین، سب کے ایمان کی، دین کی اور ان کے نسلوں کی دین کی حفاظت، آمین، اور پھر اس کے بعد پورے عالم انسانیت کی خیر، آمین، تمام انسان، بنی نوع انسان جو تیرے بندے ہیں میرے مولا، ان کو خیر پر لے، ان کو ہدایت عطا فرما، ان کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرما، ان کے لیے خیر مقدر فرما، ہر شر سے دنیا اور آخرت میں محفوظ و مامون، پاکستان پہ کرم فرما، ظالموں کو اپنے انجام تک پہنچا، ماڈل ٹاؤن کے شہیدوں کے قاتلوں کو میرا مالا مواخذہ فرما، ماڈل ٹاؤن کے قاتلوں کا مواخذہ فرما، ماڈل ٹاؤن کے شہیدوں کے جو ذمہ دار ہیں شہادتوں کے، سانحہ کے، ان قاتلوں کا، اس جبل طور کا واسطہ، اس طور سینا پر جو تیری تجلی اتری سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر، اس تجلی کا واسطہ میرے مولا، تیری تجلیات ذات کا صدقہ، تیری تجلیات اسماء کا صدقہ، تیری تجلیات صفات کا صدقہ، تیری تجلیات حسن و جمال کا صدقہ، اور پھر تیری تجلیات جلال کا صدقہ، ان میرے مولا مظلوموں کی مدد فرما، کمزوروں کی مدد فرما، وہ ظالم میرے مولا، وہ قاتل، وہ جابر جو پردوں کے پیچھے چھپے ہیں، ان کا مواخذہ فرما، ان کی گرفت فرما دے، اور جلد انصاف عطا فرما، جب قصاص عطا فرما دے، جلد قصاص عطا فرما، مظلوموں اور کمزوروں کی مدد فرمانے والے، مظلوموں اور کمزوروں کی مدد فرمانے والے، یا رب تو مظلوموں کمزوروں کی مدد کرنے والا، یا رب تو کمزوروں، مظلوموں، محروموں کی مدد کرنے والا، جن کا کوئی آسرا نہیں ہے میرے مولا تو ان کا آسرا ہے، جن کا کوئی سہارا نہیں تو ان کا سہارا ہے، جو بے گناہ مارے گئے، شہید کیے گئے میرے مولا، ان قتل کرنے والوں کو، قتل کا حکم دینے والوں کو، قتل کی منصوبہ بندی کرنے والوں کو، اور قتل کے منصوبے کے پیچھے جو دماغ ہے میرے مولا، ان کا مواخذہ فرما، ان کی گرفت فرما، انہیں اپنے انجام تک پہنچا، تو عزیز ذو انتقام ہے یا اللہ، تو عزیز و ذو انتقام ہے، تو طاقت والا ہے، تو قدرت والا ہے میرے مولا، قدرت والا ہے، تو جلد اپنا انصاف فرما، جب اپنا انتقام فرما، عدل اور انصاف دے، اور ظالموں کو انجام میں بدل پہنچا، پورے پاکستان کی خیر کر دے، اس کو ظلم کی اندھیری رات سے نجات عطا فرما دے، جبر و بربریت سے اور ظالمانہ کرپشن کے نظام سے نجات عطا فرما دے میرے مولا، کرم کر، تو مدد کر،
پاکستان کی، اہل پاکستان کی، اور جملہ عالم اسلام کی. عالم اسلام کے حالات برے ہیں میرے مولا، اسلام اور عالم اسلام کی مدد فرما. تجھے سطور کے انوار و تجلیات کا صدقہ، اس وادی سینا کا صدقہ، اس وادی سینا پہ جو تیری انوار و تجلیات نازل ہوئی. معراج کی رات آقا علیہ السلام یہاں تشریف لائے، موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن 40 راتیں قیام کیا، تو نے اپنا جلوہ کرایا، تجلی کی. میرے مولا ان تجلیات کا صدقہ، اسی طور پہ تیرے بندے بیٹھے ہیں، اسی جبل طور پہ بیٹھے ہیں میرے مولا. تجھے تیری تجلیات کا واسطہ، تو مولا مدد فرما دے، مدد نازل فرما دے، نصرت نازل فرما دے، مظلوموں کی مدد فرما دے، ظالموں جابروں اور قاتلوں کا مواخذہ فرما دے، انہیں اپنے انجام میں بد تک پہنچا، شان عبرت بنا. اور پوری دنیا میں، پاکستان میں سب غریبوں کی مدد کر، سب مظلوموں کی مدد کر، سب لوگوں کو دین اور ایمان کا نور عطا فرما، سب کے لیے خیر مقدر کر، سب کی زندگیوں میں آسائشیں دے، وسعتیں دے، سب کی زندگیوں میں راحتیں دے، مسرتیں دے، سب تنگیاں پریشانیاں سب کی زندگیوں سے دور کر، ہماری اور ہماری نسلوں کو بھی ایمان اور عمل صالح پر اور دین پر قائم رکھ میرے مولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.